السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیر و خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، آج ہم نے سائرولین سرپ کے بارے میں بات کرنی ہے کہ سائرولین سرپ کس لیے استعمال کیا جاتا ہے، اس کا استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے، اس کے بینیفٹس اور سائیڈ ایفیکٹ کیا ہے۔ مکمل تفصیل سے بات کرتے ہیں سائرولین سرپ کے بارے میں۔ اس سے پہلے دوستوں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو مہربانی کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کرو، اور ساتھ ہی موجود بیل کی آئیکن پر کلک کرو تاکہ ہر نئے آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ پہلے ہی حاصل کر سکو۔ دوستوں، یہ ایک سائرولین سرپ ہے، یہ کپ سرپ ہے، یعنی کہ کھانسی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ کھانسی کو ٹھیک کرنے کے لیے سائرولین سرپ بہت ہی بہترین سرپ ہے، اسے میل اور فیمیل دونوں استعمال کر سکتی ہے۔ دوستوں، سائرولین سرپ کپ کا بہت ہی بہترین سرپ ہے، یعنی کہ کھانسی کو ٹھیک کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستوں، اس پر لکھا بھی ہے سانس کی نالیوں میں موجود بلغمی رکاوٹ دور کرنے کا مؤثر دوا، یعنی کہ سانس کی نالیوں میں جو بلغم پھنسے ہوتے ہیں اور کھانسی ہوتی ہے، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ سرپ استعمال کیا جاتا ہے۔ اسے چھوٹے اور بڑے دونوں استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستوں، سائرولین سرپ گلے کی خراش، نزلہ زکام اور کھانسی کا بہت ہی بہترین سرپ ہے۔ اس کے استعمال کرنے سے کھانسی بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے۔ دوستوں، اس سرپ کو آپ دن میں 3 مرتبہ استعمال کر سکتے ہو۔ بڑے اسے 2 چمچ صبح اور 2 دوپہر اور 2 رات کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اسے کھانا کھانے کے بعد استعمال کیا جا سکتا ہے، اور بچے اسے 1 چمچ دن میں 3 مرتبہ یعنی کہ 3 ٹائم استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر اس کی پرائس کے بارے میں بات کریں تو 75 روپیز ایک سرپ کی پرائس، یعنی کہ 75 روپے ایک سرپ کی پرائس یعنی کہ قیمت ہے۔ دوستوں، اگر سائرولین سرپ کے سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں بات کریں، یعنی کہ نقصانات کے بارے میں، تو اس سرپ کے سائیڈ ایفیکٹ یعنی کہ نقصانات اس کنڈیشن میں ہوتے ہیں جب آپ اسے اوور ڈوز یوز کرتے ہو، یعنی کہ جب آپ اسے زیادہ استعمال کرتے ہو، تب اس صورت میں سائرولین سرپ کے سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹ میں سر چکر آ سکتا ہے، الٹی آ سکتی ہے، پیٹ میں درد ہو سکتا ہے۔ یہ تھی دوستوں سائرولین سرپ کے بارے میں کچھ تفصیل۔ اگر ویڈیو پسند ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرو۔ اگر کسی بھی میڈیسن کے متعلق من میں کوئی بھی سوال ہو تو مجھے کمنٹ کر سکتے ہو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت ہو۔ اللہ حافظ۔